مسلمانوں کے نزدیک اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ شریعت نام ہے کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کوئی اختلاف ان دو سورسز کے بارے میں کوئی اختلاف نہیں. ہاں کچھ اختلاف اس کے نیچے آ جاتا ہے, کتاب اللہ سے سنت رسول سے استنباط کر رہے ہیں, استدلال کر رہے ہیں, مسائل کا استخراج کر رہے ہیں, اس استخراج کے کیا اصول ہوں گے, کیا قواعد و ضوابط ہوں گے, ان میں اختلاف ہوا ہے. چنانچہ اب دین میں کوئی اختلاف نہیں, میں نے کہا تھا اس میں اختلاف ہو سکتا ہے اور ہوا ہے. اب اس میں آپ کو معلوم ہے بعض حضرات کے نزدیک کتاب و سنت کے بعد سنت خلفائے راشدین بھی لازم ہے اور ابدی ہے, بعض کے نزدیک نہیں ہے. اجماع بعض کے نزدیک, بلکہ امام ابن تیمیہ کے نزدیک تو وہ نص کے برابر پہنچ جاتا ہے. اجماع جب ہو جائے مسلمانوں کا کسی مسئلے میں, پھر قیاس ہے, اجتہاد ہے, اس میں اختلافات کی گنجائش ہے. لیکن کتاب اور سنت یہ اپنی جگہ پر سب کے نزدیک لازم ہیں, شریعت کے دو اجزاء, اور یہ دونوں سورسز انڈیپینڈنٹ آف ایچ ادر. آپ یہ نہیں کہیں گے کہ سنت سے اگر قرآن کے تابع ہو تو میں لوں گا, نہیں. تم کون ہوتے ہو فیصلہ کرنے والے کہ یہ قرآن کے مطابق ہے کہ نہیں؟ تم اپنے چھوٹے سے ذہن کو لا کر اس کا فیصلہ نہیں کرو گے. سنت جب ثابت ہو جائے, جب معلوم ہو جائے کہ ہاں یہ رسول کی سنت ہے, اب اس کے بعد وہ آپ کو قبول کرنی ہی کرنی ہے. اس کے اندر کسی لیت و لال اور کسی استثناء کی جو ہے وہ آپ کو اجازت نہیں ہے. البتہ اختلاف فقہ حنفی بن گئی, فقہ مالکی بن گئی, فقہ شافعی بن گئی, فقہ جعفری بن گئی, یہ اختلافات ہیں. لیکن جیسا کہ ابھی آپ کے سامنے آ چکا ہے, ہمارے ہاں یہ ایک بہت بڑا سنگ میل ہے. 1950 میں جو 31 علماء تمام جو ہمارے ہاں فقہ ہیں, جو مسالک ہیں, ان کی ٹاپ کی قیادت جمع ہوئی تھی اور 22 بیسک پرنسپلز آف اسلامک کانسٹیٹیوشن اوپر دستخط کیے تھے سامنے, گویا کہ حجت قائم کرنی تھی. اب تمہارے پاس کوئی حجت نہیں ہے, بناؤ اسلامی دستور. ہمارے اوپر نہ کوئی ڈالو کہ یہ مولوی جمع نہیں ہوتے, کس کا کس کی شریعت نافذ کرے, ہم سے تیار ہے. میرے نزدیک میں جو کہہ رہا ہوں کہ اس کے اوپر تو اجماع ہو جائے گا. ایک پہلو البتہ ایسا ہے جس کی طرف میں خاص توجہ دلانا چاہتا ہوں, وہ ہے اصل خطرناک پہلو. اور وہ کیا ہے؟ ہمارے ہاں جو ایجوکیٹڈ ایلیٹ ہے, جو ہمارے ہاں سول اور ملٹری جو ٹاپ براس ہے, اس کی اکثریت کے بارے میں مجھے اندیشہ ہے کہ وہ سنت کی قطعیت, حتمیت, سنت کے وجود, اس کے بارے میں متزلزل ہے. اور یہ معاملہ سر سید احمد خان سے چلا ہے, وہ آج کی بات نہیں ہے. جب مغربی تہذیب آئی, مغربی علوم آئے, مغربی سائنس آئی, ٹکراؤ ہوا, تو وہاں پر ایک شکل ایسی پیدا ہوئی کہ اسلام کو, ایمان کو, اپنی ایمانیات کو کچھ سائنس کے مطابق کرنے کی کوشش کرے. معلوم ہوا فرشتے کا کوئی وجود نہیں, چلیے ختم ہوئی بات. جنات کا کوئی وجود نہیں, موجودات کوئی نہیں ہوئے, وغیرہ وغیرہ. اور حدیث پر, انکار حدیث کا فتنہ جو ہمارے ہاں چلا ہے اور اس میں بڑے بڑے لوگ پیدا ہوئے, اس میں معلوم ہوتا ہے کہ یہ یقیناً ماننا پڑتا ہے کہ وہ تحریر اور تقریر کی صلاحیتوں سے بہت بہت حد تک مسلح تھے. غلام احمد پرویز, بعض لوگ تو اس انتہا کو نکل گئے اور ہمارے ہاں موجود ہیں. وہ ہمارے ہاں کے ہائی ایلیٹ جو ہے کلاس اس میں موجود ہیں. قرآن سے بھی صرف اصول لیے جائیں گے, اخلاقی ہدایات لی جائیں گی, اسپیسیفکس, یہ قرآن کے عمل ہی نہیں ہے. یہ صرف قرآن کے زبان نزول کے متعلق تھے. چور کا ہاتھ کاٹ دینا یہ کوئی ہمیشہ کے لیے نہیں ہے. زانی کی سزا رجم یا 100 کوڑے یہ ہمیشہ کے لیے نہیں ہے. اسپیسیفکس جو ہے یہ خاص وقت کے لیے تھے, بعد کے لیے نہیں ہے. اور یہ اٹرنل جو ہے قرآن کا, وہ صرف اصولی حصہ, اخلاقی حصہ ہے. یہ گویا کہ کھلم کھلا کفر ہے. اس سے ذرا نیچے آتے ہیں, قرآن تو سارا لیں گے ہم, لیکن قرآن کی وضاحت, قرآن کی توضیح, قرآن کی تفسیر کے لیے حدیث کوئی ضروری نہیں ہے, سنت رسول کو ضروری نہیں ہے. ہم عربی پڑھیں گے, عربی گرامر پڑھیں گے, اس سے ہم نتیجے نکالیں گے, اس کے اندر جو مفہومات تو ہیں وہ اخذ کریں گے. اب وہ ہمارا اختیار ہے. اس کا مطلب کیا ہے؟
تو در حقیقت اگر سنت سے کاٹ دیا جائے قرآن کو تو قرآن موت کی ناک بن جاتا ہے, جسے چاہو مروڑ لو. نظام زندگی پورا تو کہاں وجود میں آئے گا, نماز کا نظام قائم نہیں ہوتا. قرآن میں تو یہی ہے, نماز قائم کرو, نماز قائم کرو, نماز قائم کرو, نماز قائم کرو, لیکن پانچ نمازیں کہیں قرآن میں لکھی ہیں؟ ان کے اوقات کا کوئی تعین ہے؟ رکعتوں کا کوئی تعین ہے؟ یہ فجر میں دو کیوں ہے, مغرب میں تین کیوں ہے, عصر اور ظہر میں چار فرض کیوں ہو گئے, وغیرہ وغیرہ. نماز جو ہے دو وقت کی ہے کہ تین وقت کی ہے؟ یہ کہلانے والے اپنے آپ کو اہل قرآن جو کہلاتے ہیں, یہ تو نماز پر متفق نہیں. کسی کے نزدیک دو ہے, کسی کے نزدیک تین ہے, اور کسی کے نزدیک یہ ہے کہ بس بیٹھ کر کرسی پر ذرا لا لگا لو بس نماز ہو گئی. یہ کیا نماز بنا رکھی ہے تم نے, یہ ڈکوس نے تمہارے. یہ باتیں بہت سے حضرات جو یہاں آئے ہوئے ہیں, ظاہر بات ہے کہ ان کا جو ہمارا دین کا ایک مجموعی اور اجماعی تصور ہے اس کے ساتھ تعلق ہے, انہیں یہ عجیب باتیں لگ رہی ہوں گی, لیکن میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ ہے فکر, یہ سوچ ہے. یہ ہمارے یہاں کے اونچے طبقات میں مغرب سے متاثر لوگ وہ در حقیقت یہاں سے آ کر جو ہے رشتہ کاٹ دینا چاہتے ہیں قرآن سے رسول کا اور اس قرآن سے سنت کا. یہ ہے میرے نزدیک اس ملک میں آگے چل کر جو سب سے بڑی پولرائزیشن ہوگی. یہ لبرل لوگ, یہ کہلاتے ہیں لبرل, یہ ہے جو روشن خیال ہیں, یہ ہے کہ جنہیں امریکہ رینڈ کارپوریشن لکھتا ہے کہ انہیں سپورٹ کرو اور انہیں الیکٹرانک میڈیا کے اوپر ایکسپوجر دو, یہ لوگ ہیں ہمارے اصل میں آدمی جو سیکولر مزاج ہے, یا یہ کہ جو لبرل ہے, جو ماڈرنسٹ ہے, وہ چاہتے ہیں کہ مغربی تہذیب مسلمانوں کے اندر جو ہے پوری طریقے سے آ جائے, اور اس کے لیے وہ ساری تعویلیں کر رہے ہیں, تمام چیزیں جو ہیں ان کو توڑ مروڑ کر پیش کر رہے ہیں. یہ فتنہ ہے. یہ اللہ کا شکر ہے کہ پاکستان میں پہلی بات قرارداد مقاصد کتاب و سنت کا ذکر ہے, ٹھیک ہے, کسی فقہ کا ذکر نہیں ہے, کتاب و سنت موجود. پھر دفعہ 227 حدیث جو ہے, نو لیجسلیشن ڈیپینڈنٹ ٹو دی قرآن اینڈ دی سنہ, قرآن اور سنہ دونوں موجود ہیں اس میں. یہ اللہ کا بہت بڑا فضل ہے کہ در حقیقت ہمارے ہاں اس معاملے میں ابھی تک جو اوپر کی سطح ہے اصولی, اس کے اندر کوئی اختلاف نہیں ہے, لیکن ہمارے ہاں وہ طبقہ موجود ہے, مؤثر ہے. اسی طبقے نے آئلی قوانین جو ہے خاص طرح کے جو ہے وہ نافذ کرائے تھے, یہ غلام احمد پرویز کے جو بنوائے تھے ایوب خان صاحب سے. تو بہرحال یہ میں نے شریعت کیا ہے کے بارے میں چند باتیں آپ کے سامنے رکھی کہ تمام جو بھی جن کا بھی مزاج دینی ہے مذہبی ہے وہ اس پر متفق ہیں کہ یہ شریعت نام ہے کتاب اور سنت کا, باقی اس کے نیچے تفاصیل میں اختلاف ہو جائے کوئی پرواہ نہیں. لیکن یہ ہے کہ جو قرآن مجید کا رشتہ وہ توڑنا چاہتے ہو سنت رسول کے ساتھ, حدیث رسول سے, تو یقیناً وہ تو اسلام کے دشمن ہیں اور اسلام کی جڑیں کھودنے پر تلے ہوئے ہیں.